प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदेद और हमारे साथ मुल्तान से सीनियर सहाफ़ी जमशेद रिजवानी मौजूद हैं। उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जमशेद। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जमशेद, आपसे हम बात करेंगे। जमशेद दस्ती साबिक रुकन असम्बली हैं, उनका एक वीडियो पैगाम आया जिसमें उन्होंने चीफ जस्टिस से अपील की। काफ़ी उनकी बुरी हालत थी जिस हालत में उन्होंने ये वीडियो पैगाम रिकॉर्ड कराया, और जो उसमें उन्होंने बयान की बातें वो भी बहुत एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो ज़रा ये बताइएगा कि जो उनके इल्ज़ामात थे पुलिस पर, सीडीडी पर, इनकी हकीकत क्या है? देखिए, हम इसको भी छोड़ देते हैं, अभी बात इस पर यकीनन करते हैं कि इसकी हकीकत क्या है। लेकिन जिस तरह का वीडियो बयान रिकॉर्ड हुआ, जिसमें उसमें जो बातें की गई, जो इल्ज़ामात आयद किए गए, और जो मकसद था कि अगर जुल्म हुआ है, अगर ज्यादती हुई है, अगर हुई है, तो उसको प्रॉपरली हाईलाइट होना चाहिए था, और वो उन्होंने हाईलाइट करने में उन्हें कामयाबी मिली है जमशेद दस्ती साहब को। और मामला आपको पता है कि आज पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये मौजू ज़ेर बहस है अभी तक भी। तो एक तो ये जो मकसद है कि जी अब आगे आ जाएं कि जी इस वाक़े से वाक़े की हक़ाइक़ क्या हैं, चीज़ें। देखिए, एक बात जो हमारे ज़राए कंफर्म करते हैं, दोस्त कंफर्म करते हैं, वो ये है कि पुलिस उस जफर कॉलोनी में गई है, पुलिस उनके घर गई है, और उनके एक ब्रदर इन लॉ हैं 18-19 साल के, वो जो हमारे ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि जब वो ब्रदर इन लॉ बाहर आए तो उन्होंने आते ही मोबाइल निकालकर क्लिप बनाना शुरू कर दिया। इस पर पुलिस ने उन्हें रोका, और इसी दौरान में उनकी अहलिया भी आ गई, और उनकी अहलिया ने भी मतलब इस तरह अपने भाई को बचाने की कोशिश की। और पुलिस जो कहा जाता है कि 250-300 लोग थे, ये कंफर्म नहीं होता। एक वैन पहले से मौजूद थी, उसके बाद एक और वैन आई, तो टोटल जो 12 से 15 लोग बताए जा रहे हैं कि वो जरूर उनके घर पे रात को गए हैं। और उनको पुलिस को पता था कि जी कि शायद वो घर पर आए हुए हैं जमशेद दस्ती, लेकिन वो थे नहीं घर पे। तो उसके बाद ये 4:30 बजे उन्होंने कहा कि मैंने ये बयान रिकॉर्ड करवाया, और फिर 6 बजे के करीब उन्होंने दोस्तों को सुबह व्हाट्सएप किया, और उसके बाद फिर ये सुबह सुबह चलना शुरू हुई और वायरल होना शुरू हुई, ये सारा सिनेरियो है। अब देखें, अगर जमशेद दस्ती साहब पर अब हम अगर एक अनपॉपुलर सा एक ओपिनियन भी शायद मुझे ऐड करना पड़े, वो ये है कि जो पुलिस प्रेशर डाल रही थी कैंडिडेट्स पर, चीज़ों पर, तो देखिए वो बहुत सारा प्रेशर कागजात नामजदगी दाखिल होते वक्त और उनकी स्कूटनी के वक्त था। लेकिन जब स्कूटनी के वक्त दोनों के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जा चुके थे, तो अब उसके बाद पुलिस की तरफ से ये हाई हिंडरनेस और इस तरीके से जरूरत क्या थी। यहाँ पे आते हैं पंजाब पुलिस का रोल कि ऐसा क्या हो गया था कि जिसकी वजह से आप अब उनको ढूंढ रहे हैं, और रात उनके घर भी गए हैं और क्या कर रहे हैं। तो ये एक पुलिस का, आपको पता है, जो पंजाब पुलिस का जो इमेज है, और फिर अगर आप थोड़ा सा भी करते हैं और वो बहुत ज्यादा हाईलाइट भी होता है कि जी आप, तो वो भी हुआ है। और बिल्कुल जो अब जमशेद दस्ती साहब जो इल्जाम लगा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि उनकी अहलिया को मुबैना तौर पर नंगा किया गया, बरहना किया गया, जो इसके हक़ाइक़ तो ज़ाहिर है वो खुद बता रहे हैं, तो उस पर हमें पहला यकीन तो उनकी मौक़िफ़ पर करना ही पड़ेगा। लेकिन जो पुलिस है, पुलिस अभी इस पर खुलकर बात नहीं कर रही। जो डीपीओ नहीं बात कर रहे, डीएसपी बात नहीं कर रहे, सिर्फ पुलिस के एक एसएचओ का बयान आया है कि जी ऐसा कुछ नहीं हुआ, और बल्कि उन्होंने तो तस्दीक की कि वो पुलिस गई नहीं। लेकिन जो हमारे अपने ज़राए भी हैं वो ये कंफर्म कर रहे हैं कि पुलिस गई थी। पहले एक डाला था, फिर दूसरा था, और इलाके के लोग भी जो उस कॉलोनी में रहते हैं वो भी बहुत ज़्यादा तादाद में वहाँ नहीं निकले। घर उनके बहुत ज़्यादा रश वहाँ पे जो हमसाए वगैरह थे, वो भी इस छापे से या इस सिनेरियो से इल्म रहे। वरना आपको पता है कि कितनी चीज़ें, बातें, आपको पता है, लोग इकट्ठे हो जाते हैं और रिएक्शन भी होता है और पुलिस वालों के खिलाफ, तो वो भी नजर नहीं आया। उस तरह का अभी तक कोई चीज़ें सामने नहीं आ रही, सिवाय जमशेद दस्ती साहब के अपने इस बयान के। जी अच्छा, ये जमशेद बड़ा तफसील से आपने जो सारे सवालात थे उनके जवाबात आपने खुद ही दे दिए हैं। एक अच्छे जर्नलिस्ट की जब वो रिपोर्टिंग कर रहा होता है यही क्वालिटी होती है। ये जैसे आपने कहा, दस्ती साहब एमएनए रहे हैं, बड़े पॉपुलर भी रहे हैं, अवामी आदमी समझे जाते हैं, वो अपना हम्बल बैकग्राउंड भी नहीं छुपाते, वहाँ पे ट्रक पे, बस पे खुद मतलब ड्राइवरी भी कर लेते हैं, कंडक्टर तक भी रहे, बहुत सेल्फ मेड आदमी है। बल्कि एक दफ़ा मुझे याद पड़ता है शायद कि वहाँ पे बच्चे डूब गए थे नहर में, तो उन्होंने खुद छलांग लगा के वो बॉडी जो थी उनको भी रिकवर कराने में वो मदद करते रहते। सो एक तरह के अवामी बंदे हैं।
آپ یہ بتا رہے ہیں کہ اتنا سارا واقعہ جو انہوں نے بیان کیا ہے، ووٹر ہیں ان کے خاص ہے، ان کے سمپتھیز بھی ہوں گی، تو مظفر گارڈ سے کوئی بندہ کوئی ان کی سپورٹ کے لیے، سمپتھی کے لیے، سولیڈیرٹی کے لیے، ڈیمانڈز کرنے کے لیے کوئی لوگ باہر نہیں نکلے ان کے لیے؟ بالکل کوئی بڑا مظاہرہ نہیں ہوا، کوئی ان کے حق میں نہیں نکلا. کیا لوگ نہیں یقین رکھتے ان پہ؟ میں ساری بات کاٹ رہا ہوں کہ اس میں دستی صاحب کے اتنے میرا خیال سٹانسز چینج ہوتے رہے، ہم خود بھی ان کو قریب سے دیکھتے ہیں، جانتے بھی ہیں، لوگ اب ان پہ بلیو کرنا چھوڑ گئے ہیں کہ اتنا بڑا واقعہ وہ بتا رہے ہیں، جتنی سنگینی آپ نے بھی بتائی ہے، کہ لوگ ان پہ یقین نہیں کرتے، یا لوگ ڈر کے مارے باہر نہیں آتے، یا ان کے ساتھ اپنے آپ کو الائن نہیں کرنا چاہتے. واٹ وینٹ رانگ؟ مطلب ایک دفعہ پاپولر ہو کے وہ الیکشن جیتے ہوئے وہاں سے، کوئی عام آدمی تو نہیں تھے یہ. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ عام آدمی نہیں تھے. میں اس کو میرا خیال ہے اپنے آپ کے ویورز کے لیے اب چھوٹا سا کہ مجھے اجازت دیں. لیکن جمشید دستی صاحب کا جو پالیٹکس میں جو وہ ان ہوئے ہیں، اور اس سے پہلے بھی ایک تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہے، ہمیں اس طرف بھی اگر ہم ان کے ہمبل بیک گراؤنڈ کی آپ نے بات کی تو ہم اس کو ضرور شیئر کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں ان کا تعلق تھا میر یوسف شاہبانی صاحب سے، جو آئل ٹینکر اونر ایسوسی ایشن چلا رہے تھے، یاد ہوگا آپ کو، ارلی 90s میں رہو. اور اس پر انہوں نے وہ اس وقت یہاں پہ ان کا جو ٹرانسپورٹ کا بزنس تھا، تو اس پر وہ جو ٹینکرز کی جو پرچی سسٹم تھی، تو جمشید دستی اس سسٹم کو رن کرتے تھے. اور اس کے بعد ضلع بلدیاتی انتخاب میں پہلی بار ضلع کونسل مظفر گڑھ میں وہ لیبر کونسل کے طور پہ وہ منتخب ہو کر آئے تھے. اس کے بعد پھر یونین ناظم بنے، پھر 2008 میں MNA بنے، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے آپ قومی اسمبلی میں ان کی تقریریں سنتے ہی رہے ہیں، اور پھر جو ان کے سٹانس بدلے، ڈگری کیس پہ وہ نااہل ہوئے، دوبارہ الیکٹ ہو کے اسمبلی میں آ گئے. پھر 2013 میں 2 دفعہ MNA بن کر 2 سیٹوں سے جیتے اور آئے اسمبلی. پھر 2018 میں ہار گئے. تو یہ ان کا پولیٹیکلی اور جہاں سے سٹارٹ ہے اور چیزیں ہیں. لیکن سارے عرصے میں عام آدمی کے ساتھ ان کا جڑا رہنا ان کا کریڈٹ رہا ہے اور چیزیں. لیکن آپ اگر ذرا غور کریں تو پیپلز پارٹی کے آخری دور میں خود پیپلز پارٹی کی قیادت کو جس انداز میں انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا، پھر 2013 میں مسلم لیگ نواز کو جس انداز میں تنقید کا نشانہ بنایا، اور پھر عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے، جن کا ذکر آپ نے ابھی کیا بھی صحیح جی، کہ ان کے اوپر بھی مطلب بہت ایسے الزامات جو زیب نہیں دیتے وہ بھی لگائے گئے خود دستی صاحب کی طرف سے. اور اب پھر اس وقت اسٹیبلشمنٹ ہے یا حکومت ہے، اس کو انہوں نے اس بیان کے بعد اور کافی ڈیفینسو کر دیا. تو جمشید دستی صاحب کا بہرحال یہ کہا جاتا ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ اس وقت انہوں نے کیا بات کس موقع پہ کیسے کرنی ہے، اور خبروں میں ان کیسے رہنا ہے، اور توجہ کیسے لینی ہے. تو یہ بہرحال پچھلے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ انہوں نے تمام پارٹیز کو وہ کیا ہوا ہے، نواز لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، عمران خان صاحب ہوں، سب پہ انہوں نے بڑی سخت، بلکہ جو آپ والی بات ہے بعض دفعہ تو شاید بلو دا بیلٹ والی بات ہے، کوئی اور کوئی لفظ تو سمجھ میں نہیں آ رہا. سو اس وقت ان کے ساتھ کوئی سمپتھیز ان پارٹیز کی نہیں کھڑی ہیں، کیونکہ ان کی لیڈرشپ ہٹ ہوئی ہے. عام آدمی کا بتا رہے ہیں جن کے اپنے آپ کو وہ الائن کرتے تھے، سو عام آدمی بھی دور ہے، پارٹیز بھی دور ہیں، صرف سوشل میڈیا اور کچھ سمپتھی جو مل رہی ہے وہ یہیں سے چینل سے یا میڈیا سے، سوشل میڈیا سے مل رہی ہے. آن گراؤنڈ ان کو کہیں سے کوئی سپورٹ نہیں ملی کہ ان کے ساتھ 4 بندے کھڑے ہوتے، سولیڈیرٹی کا اظہار کرتے، یا اس پہ کوئی انویسٹیگیشن بھی ہو رہی ہے کہ کوئی کمیشن بنایا جائے جو انویسٹیگیٹ کرے. اٹس اے ویری سیریس ایشو کہ کوئی ایک وہاں پہ ہائی کورٹ کا جج جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کرے، پولیس کو بلائے، ان کو بلائے، محلے داروں کو بلائے، جتنے سارے الزامات لگے ہیں. تو ڈیفینیٹلی طور پر پولیس تو مکر گئی کہ ہم تو گئے نہیں ہیں، اور آپ بتا رہے ہیں، آپ کے سورسز کہہ رہے ہیں پولیس گئی تھی. اٹ مینس کہ ان کے الزامات جو ہیں اگر دین دے کیری ویٹ، اگر پولیس اگر اس سے مکر ہی گئی کہ ہم تو گئے نہیں تھے، اور لوگ آپ کو بتا رہے ہیں جی آئے تھے پولیس والے. جی بالکل. اور ابھی کوئی ایک ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے، CCTV ہے، جس میں ان کے گھر کے باہر 10 سے 12 پولیس اہلکار دیکھے جا سکتے ہیں واک کرتے ہوئے گزر رہے ہیں وہاں سے، اور چیزیں ہیں. اگر وہ ہے تو وہ جو ہماری جو سورسز ہیں وہ جو بات کر رہے ہیں اس کو سپورٹ کرتے ہیں کہ اتنے پولیس اہلکار تھے. خود وہاں پہ جو رہنے والے ہیں، میری ان سے بات ہوئی ہے، تو وہ بھی انہوں نے خود بھی پولیس کو دیکھا، اور ایک ڈالا کھڑا ہوا تھا، وین جو کی کھڑی ہوئی تھی. تو یہ جو میں نے کہا نا کہ ہاں پولیس نے جو کچھ کیا، جمشید دستی صاحب کے پاس یہ شاید حق تھا کہ وہ اس جو پولیس نے جو بھی سلوک کیا یا جو کچھ بھی ہوا اس کو بڑھا چڑھا کر، یا اس کو اور زیادہ طریقے سے پولیٹیکلی، اور جس انداز میں جو شاید یقیناً اگر جمشید دستی صاحب یہ بات کر رہے ہیں تو یقیناً ان کا دکھ یا ان کا غصہ بڑا ہوگا، وہ اپنے حق بجانب ہوں گے. لیکن کچھ فیکٹس بہرحال یہ ہیں کہ وہ اپنی بات کو، اپنی آواز کو بلند کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں.